tried this a million times. Oh no. To get this off my mind. Yeah, yeah. Sometimes I feel really low. Oh no. میری طرف سے آپ کو پاکستان کے ایک چھوٹے سے شہر کوئٹہ کے ایک چھوٹے سے علاقے مری آباد سے سلام اور صبح بخیر عرض کیا جاتا ہے. آج ہے سنڈے کا دن اور آج جو ہے ڈیٹ میرے خیال میں 25 تاریخ ہے. ابھی بج رہے ہیں تقریباً صبح کے 11 بجے. آگے جانے سے پہلے میں آپ کو کچھ ایکسٹرا انفارمیشن دیتا چلوں کہ مجھے یہ ولاگ سٹارٹ کرنا تھا تقریباً صبح کے 7:30 بجے مارننگ واک جا کر, مگر میں نے جو ہے الارم سیٹ ہی نہیں کیا تھا تو بائک آؤٹ نہ ہوا تقریباً 10:30 بجے کو, اور منہ وغیرہ دھو کے ناشتہ وغیرہ لا کے تیار شیار ہو کے میں آپ کی خدمت میں حاضر. اینڈ بفور وی پروسیڈ, میری طرف سے آپ کو میری کرسمس اینڈ ہیپی قائد اعظم ڈے. اب جو لوگ مجھے جانتے ہیں ان سب کو پتا ہوگا کہ میرے چینل پر کچھ 3-4 ویڈیوز موجود تھے جو ابھی نہیں ہے, اور جو لوگ مجھے نہیں جانتے ان سب کے لیے ایک کوئک انٹرویو دیتا چلوں. میرا نام ہے محمد طہٰ محسن, آئی ایم 15 ایئرس اولڈ, اور پاکستان کے ایک چھوٹا سے خوبصورت شہر کوئٹہ سے تعلق رکھتا ہوں. کوئٹہ کا نام سن کے آپ کے ذہن میں بھی کچھ سنو فال, ماؤنٹین یا پھر بیوٹی ایکسٹرا ایکسٹرا ہی آتا ہوگا. کیوں اڑا کے عاشق کا والا ہے من چلا رکھا تھا جو نگاہوں سے بچا کے دل سیدھا سادہ ہے مشکل ارادہ ہے تو گائز میں ادھر اوپر چڑھ گیا تھا آپ سب کے لیے کچھ کلپس اینڈ کلکس نکالنے کے لیے. ادھر نیچے کمرے میں انٹرو وغیرہ شوٹ کر رہا تھا, اور جب میں کمرے سے نکلا تو میں نے نوٹس کیا کہ اسکائی جو ہے بہت ہی زیادہ خوبصورت اور آبزرسو دکھ رہا تھا. تو میں نے سوچا کہ اس خوبصورت موقع کو مس کیے بغیر آپ سب کے لیے کچھ فوٹوز اور سینمیٹک شارٹس نکالا جائے. ابھی تک تو میں نے آپ کو نہیں دکھایا, یہ پچھلا جو میں نے دکھایا تھا یہ جو ہے بہت ہی پرانا, مطلب کب سے ہی میرے فون میں پڑا ہوا تھا. ابھی کا جو سین ہے وہ ابھی تک آپ کو دیکھنے کو نہیں ملا ہے, لیکن کچھ ہی سیکنڈس میں دیکھنے کو ملے گا. تو آپ جا کر میٹرک شارٹس اور فوٹوز کو انجوائے کرے, اور اگر ہو سکے تو کامنٹ باکس میں جا کر ضرور میرے فوٹو اور ویڈیوگرافی کو ایڈ بھی کیجیے. تو آپ جو ہے اپنے سینمیٹرک شارٹس اور فوٹوز کو انجوائے کرے, میں آپ سے ملتا ہوں ناشتہ کرنے کے بعد. اچھا ابھی جو ہے ناشتہ وغیرہ کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہے, اور میں نے کہا جانے سے پہلے ایکچولی مجھے کہیں پر جانا ہے 2 بجے کو, اور ابھی جو ہے میں آپ کو نہیں بتاؤں گا کیونکہ ولاگ میں تھوڑا سا سسپینس کریٹ کرے تو زیادہ مزہ آتا ہے. کچھ مین اور ضروری باتیں تھیں جو آپ سب سے شیئر کرنا تھا. سب سے پہلا جو سوال آپ سب نے مجھے بہت ہی زیادہ پوچھا ہے ان پچھلے دنوں میں, اور اس سوال کا جواب دیتے ہوئے میں یہ کہوں گا, سب سے پہلے میں سوال دہراتا ہوں, بہت سے لوگوں نے یہ کہا تھا کہ آپ یوٹیوب چھوڑ رہے ہو, جس کا سمپل آنسر ہے نو. اسی لیے میں آپ سب کو یہی کہوں گا کہ انسٹاگرام پہ کہیں پر بھی منہ اٹھا کے نہ جانا, اور یہ نہ کہنا کہ ویڈیوز نہیں بناتے ہو تو تم اپنا یوٹیوب چینل مجھے دو. پچھلے 2 ہفتوں میں مجھے بہت سارے میسیجز آئے تھے, کچھ میرے خیال میں 5-6 یا اس سے بھی زیادہ لوگوں نے مجھے انسٹاگرام پر ٹیکسٹ کرتے ہوئے یہ کہا تھا کہ مجھے دے دو, اور کسی نے یہ کہا تھا کہ مجھے بیچ دو. سب سے پہلے آپ سب کے لیے یہ کلیئر کرتا چلوں کہ یوٹیوب جو ہے میں لیو نہیں کر رہا. جس چینل کے لیے میں نے اپنے دن رات جو ہے ایک کیے, ویڈیوز اپلوڈ کیے, میرے پاس جو ہے اپنا فون نہیں
ہوا کرتا تھا، مطلب ہوا کرتا تھا مگر اس میں جو ہے ایک بیسٹ فون کی طرح کوالٹی شوٹ نہیں ہو سکتا تھا، تو میں جو ہے دوسروں سے بھیک مانگ مانگ کے، مطلب کبھی اپنے امی سے کبھی اپنے ابو سے جو ہے ان لوگوں سے بھیک مانگ مانگ کے ان کے فون کو یوز کر کے ویڈیوز بناتا تھا اور ایڈیٹنگ کر کے اپلوڈ کرتا تھا۔ آج میں جس مقام پر ہوں، مطلب مقام پر تو نہیں ہوں، مطلب جہاں پر بھی میں ہوں وہ ان کے سبسکرائبرز ہو چکے ہیں ہمارے، اور چینل بھی جو ہے جب میں نے جو ہے مونیٹائزیشن کے لیے اپلائی کیا تھا تو ون ویک میں ہی جو ہے میرا چینل مونیٹائز ہو چکا تھا۔ میں نے جو ہے تقریباً 21 ویڈیو سے جو ہے اپنا چینل مونیٹائز کروایا تھا، کیونکہ میرے خیال میں آج کل بہت ہی زیادہ مشکل ہے، لوگ جو ہے 100-200 ویڈیو اپلوڈ کر کے بھی واچ ٹائم جو ہے اکٹھے نہیں کر پاتے اور ان کا چینل جو ہے پھر بھی مونیٹائزیشن سے ریجیکٹ ہو جاتا ہے۔ یہ جو ایک کوئسچن ہے ایم آئی لیونگ یوٹیوب، اس پر جو ہے مجھے کب سے ویڈیو بنانا تھا، لیکن میں نے کہا اگر میں ایک ویڈیو بناؤں گا تو ویڈیو بہت ہی زیادہ بورنگ ہو جائے گا، تو میں نے کہا ایک ولاگ بھی بناتے ہیں اور ایک ولاگ خوبصورت ولاگ کی صورت میں جو ہے آپ کو یہ پیغام بھی پہنچا دیتے ہیں۔ ایک اور سوال کا جواب دیتے ہوئے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بہت سے لوگ مجھ سے یہ پوچھ رہے تھے کہ آپ کے چینل پر جو 2-3 ویڈیوز موجود تھے وہ اب کیوں نہیں ہیں، تو کچھ ٹیکنیکل ایشوز کی وجہ سے وہ میں نے ڈیلیٹ کیے ہیں، بعد میں مطلب کچھ ہی دنوں میں میں شاید اسے ان پرائیویٹ کروں، مطلب ڈیلیٹ نہیں کیا پرائیویٹ کیا تھا میں نے اس کو، شاید اپ کمنگ کچھ ہی دنوں میں میں اس کو ان پرائیویٹ کروں واپس سے، اور یوٹیوب جو ہے میں اب ریگولر اسٹارٹ کروں گا۔ اور اپنے اسکیڈول کے حساب سے بھی میں بالکل صحیح سے نہیں چل رہا تھا، مطلب میرا اسکیڈول کے حساب سے ہر سنڈے کو تقریباً 10:00 ویڈیو اپلوڈ ہونا تھا جو کہ نہیں ہو رہا تھا۔ ایگزامز آئے تھے، پہلے اسکول ایگزام تھے، پھر بورڈ ایگزام کے لیے پریپریشن اور پریکٹیکل کے ایگزام تھے، تو ٹیوشن سینٹر وغیرہ، مدرسے، اکیڈمیز، ان سب میں جو ہے میں بہت زیادہ بزی تھا۔ تو ابھی جو ہے ہمارے ہالیڈیز بھی اسٹارٹ ہو چکے ہیں، تو بہرحال آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ ٹو میک ویڈیوز ایز سون ایز آئی کین۔ تو بس یہی باتیں تھی آپ سب سے شیئر کرنا تھا، ہوپ کہ آپ سب نے مائنڈ نہ کیا ہوگا، مطلب میرا جو سم پل سا مطلب تھا وہ یہ تھا کہ انسٹاگرام پہ میں رپلائی تو ہرگز کسی کو نہیں کرتا، بٹ ریکویسٹ پہ جب میں کبھی کبھی چیک کرتا تھا تو سب جو ہے وہ یہی ہی بول رہے تھے کہ یوٹیوب چینل مجھے بھیج دو یا مجھے دے دو، اینڈ دیٹس اٹ۔ اچھا، میں نے آپ کو کچھ ہی دیر پہلے یہ کہا تھا کہ میں کہیں پر جا رہا ہوں، اور ابھی جو ہے میں آپ سب کو نہیں بتا سکتا، جیسا کہ میں نے کہا کہ تھوڑا سا سسپینس کریٹ کرنا ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے جا کر نہاتے ہیں اور ریڈی شیڈی ہو کے، بلکہ میرے خیال میں یہی پر ہی ایک چھوٹا سا ٹرانزیشن کرتے ہیں کچھ اس طرح سے۔ تو گائز ابھی جو ہے بالکل ریڈی ہو چکے ہیں جانے کے لیے، اور میرا جو آؤٹ فٹ ہے وہ بہت زیادہ سمپل ہے، ہوم اسٹائل وغیرہ، ایک سمپل سا شرٹ ہے میرے خیال میں، میں آپ کو کھڑے ہو کر دکھا دیتا ہوں، سمپل سا بلیک پینٹ اور ایک شرٹ، اس کے اوپر بس ایک جیکٹ پہننا باقی ہے کیونکہ بہت زیادہ ٹھنڈ ہے، تو ایسے ہم نہیں جا سکتے۔ ملتے ہیں اور وہاں پر جا کے آپ سے ملتے ہیں، کیونکہ بہت زیادہ لیٹ ہو چکا ہے، ٹائم سے تقریباً 15 منٹ جو ہے لیٹ ہو چکے ہیں اور تقریباً 10 منٹ وہاں پر پہنچنے میں لگے گا۔ تو گائز اس کالج میں جو ہے آج کمپٹیشن ہونے والا ہے آل بلوچستان ڈیکلیمیشن کمپٹیشن کا، میں نے بھی جو ہے آج کے کانٹیسٹ میں حصہ لیا تھا، بٹ فنکشن سے جو ہے ایک دن پہلے جب سلیکشن راؤنڈ چل رہا تھا اور جب اسٹیج پہ میں اپنا ڈیبیٹ ڈیلیور کر رہا تھا تو بیچ میں ہی جو ہے میں سب بھول گیا تھا، سو انفارچونیٹلی میں آج کے راؤنڈ کے لیے سلیکٹڈ نہیں تھا۔ ابھی ہم اس خاص جگہ پہ پہنچ چکے ہیں جہاں پر میں نے آپ کو بتایا تھا آج جو ہے ہمارے اکیڈمی کی طرف سے ایک فنکشن ہینڈ ہوا ہے، آپ کو آواز آ رہا ہوگا، اور اگر میری آواز آپ کو صحیح طریقے سے نہیں آ رہا سو سوری۔ یہ جو ہے آل کوئٹہ چیس کمپٹیشن ہے، آل بلوچستان ڈکلیمیشن کمپٹیشن ہے، اور میرے خیال میں اینوئل پرائز ڈسٹریبیوشن بھی ہے، بہت زیادہ مزہ آنے والا ہے، ویڈیو کے اینڈ تک بھی رہے گا، جو بھی ہوگا یہاں پر میں آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ چلتے ہیں اور مزید مناظر بھی دکھاتے ہیں۔ شروع ہو گئے اور رفتہ رفتہ تمام مسلمانوں کی نمائندہ جمال بھی ثابت ہونے لگی۔ سیاسی مصروفیات کی وجہ سے محمد علی جناح کی نجی زندگی شدید متاثر ہوئی۔ ایم بی اے کے بعد 1918 میں فارسی خاتون رتن بائی سے دوسری شادی، جو اسلام قبول کرنے کے بعد
case of unity is also applicable in the case of war as well. A large number of army have strength and losing of everything. There is beauty and power in unity. We must at every step of life is dependent on another one. But living unitedly does not mean that we should when a team gets separated, so their all members become four. Hence, unity is crucial to carry out certain tasks. We stand and divided before. It has been perceived from the beginning of the humankind that whenever there is division and separation, only destruction has taken place. On the other hand, جو سرحدوں پہ جا کے ہماری حفاظت کرتے ہیں میں فخر سے کہتا ہوں کہ میں ایک پاکستانی ہوں پھر وہ 14 اگست کا دن آگ اگلتی ہوئی سورج کی گرمی اور اس گرمی سے جھلستے ہوئے جسم ہٹو بچو کی صدائیں مگر کون سمجھائے ہمیں صدر عالی وقار کہ وہ فرشتہ ہماری دادرسی کے لیے دستک تو نہیں دے گی الگتیا وہ آشیاں کے جس کا بنانا مہان تھا وہ آشیاں کے جس کا بنانا مہان جناب صدر دنیا کے قوموں کا اپنا نظریہ ہوتا ہے moments later. تو ڈے میں کچھ دیر چکر لگانے کے بعد واپس ہم گھر آئے اور نماز وغیرہ ادا کر کے ریفریش وغیرہ ہو کے ہم نکلے ملینیم مال کے لیے اور مال میں انٹر ہوتے ہی مجھے یاد آیا کہ میں ولاگ بنا رہا تھا تو فرنٹ کیمرے سے میں ویڈیو نہ کر پایا کیونکہ وہاں پر بہت ہی زیادہ پبلک تھا تو اسی لیے میں وائس اوور کر رہا ہوا بھی اور مال میں کچھ دیر گھومنے کے بعد شاپنگ وغیرہ کرنے کے بعد ہم نے وزٹ کیا مون ریسٹورینٹ تو کھانا وغیرہ کھانے کے بعد جب ہم نے بل کے لیے مانگا تو انہوں نے ہمیں ایک ریویو پیپر پکڑا دیا تو سروس اچھا ہونے کی وجہ سے ہم نے بھی سب پہ ایکسلنٹ ہی مار دیا کل رات جو ہے مال میں دیر آنے کی وجہ سے کچھ مصروفیات کی وجہ سے میں آؤٹرو شوٹ کرنا بھول گیا تھا جس کی وجہ سے میں آؤٹرو جو ہے ابھی شوٹ کر رہا ہوں تو یہ ولاگ اور میرا فرسٹ ولاگ یہی پر ہوتا ہے اینڈ آئی ریئلی ہوپ کہ آپ سب نے انجوائے کیا ہوگا اف یو ریئلی انجوائے سو ڈو ناٹ فارگیٹ ٹو کلک دی سبسکرائب بٹن بلو اینڈ آلسو ٹرن آن دی پوسٹ نوٹیفیکیشن سو یو ول آلویز گیٹ نوٹیفائڈ وین ایور آئی پوسٹ جانے سے پہلے آپ لوگ مجھے انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں اسکرین پر بھی جو ہے شو ہو رہا ہوگا آئی ڈی کا نام اور ڈسکرپشن میں بھی میں ڈال دوں گا اسٹے ٹیون فار دی نیکسٹ اپ کمنگ ویڈیو تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا دعاؤں میں رکھے گا بہت سارا پیار اللہ حافظ اگر تو آپ کو ویڈیو پسند آیا ہے تو اپنے رائے کا اظہار جو ہے سیکشن کامنٹ میں سیکشن کامنٹ تو آپ سب کے لیے کچھ کلپس اور کلکس نکالنے کے